بوڑ بار نقصان گو اسہ بیگ صبن مرن غلام قدر بیگ صبح اللہ تعالیٰ کھلے جنت فردوس یہ رت یہ نیک اصل انسان اس اگر کھانا نقصان ہکو نا مال یت گرس یت علاقس یت گامس یہ گو نقصان رات اس سٹا گو دل پریشان مے کور تمی وز پہ موغا صبس تہ فون مت کن سینئر لیڈر سو نا گزرا مان ایک فیملی اخلاقی جموں کشمیر کانگریس فیملی اخلاق بیس تم وقت کانگریس اندرا گاندھی سم راجیو گاندھی سم کم یہ مہمان نواز ٹاپ کلاس مہمان نواز ایم دس قربان قربانی کانگریس